میں ایک بہت اچھی بات ہے اور میں یہ مجھے لگتا ہے کہ ہم سب یہ ایسی بات ہے کہ ہم سب بہت خوش ہوتے ہیں جب ہم سنتے ہیں ہمارے جو کھلاڑی ہیں بہت اچھے ہیں جیسے کہ جاوید میاں داد ہوں جہانگیر خان ہوں سمیع اللہ ہوں حسن صدار ہوں مدثر ہوں وسیم اکرم ہوں اتنی لمبی لسٹ ہے کوئی اور کسی اور کا نام یاد آ رہا ہے ہاں ویسے میں عمران خان کو بھولی نہیں یہ ہے کہ ہم اس پروگرام میں عمران خان کا انٹرویو دکھائیں گے جو کہ ہم نے ان کے امریکہ جانے سے پہلے ریکارڈ کیا تھا اور وہ ایسا انٹرویو ہے کہ جس میں ہم نے نہ ان سے کرکٹ کے بارے میں پوچھا تھا نہ یہ پوچھا تھا کہ ان کی شادی کب ہو رہی ہے ایسے موضوع پہ بات کی تھی جو ان کے لیے بہت امپورٹنٹ ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ لوگ سب وہ انٹرویو دیکھیں اور ہمیں امید ہے کہ آپ لوگوں کو انٹرویو پسند آئے گا عمران صاحب جو آپ کی پچھلی دو کتابیں جو آپ نے لکھی تھیں وہ تو زیادہ تر کرکٹ کے بارے میں تھیں لیکن اب جو کتاب آپ لکھ رہے ہیں اس کا تو ایک کوئی الگ ہی موضوع ہے تو آپ ہمیں بتائیں گے کہ کس پہ لکھ رہے ہیں کتاب یہ کتاب انڈس کے اوپر ہے اور اس کو لکھنے کا میں نے اس لیے سوچا کیونکہ میں نے ایک چیز ریئلائز کی کہ پاکستان کے باہر اور پاکستان میں بھی لوگوں کو اس چیز کا آئیڈیا ہی نہیں کہ پاکستان کی کتنی عظیم ہسٹری ہے اور پاکستان میں کتنی خوبصورت جگہیں ہیں اور کلچر کتنا فرق ہے لوگوں میں کراچی سے لے کے سکردو تک لوگوں کی عادتوں اور ہسٹری اور سب چیز میں اتنا ویری کرتی ہے یہ تو میں نے سوچا تھا کہ یہ اس طرح کی کتاب بہت انٹرسٹنگ رہے گی اور پاکستان کو پاکستان سے باہر پروموٹ بھی کرے گی اچھا اس سے پہلے کہ ہم کچھ اور باتیں کریں میں چاہ رہی ہوں کہ آپ کو ہم مبارکباد پیش کریں اپنی طرف سے بھی اور ہمارے ناظرین کی طرف سے بھی کیونکہ آپ پہلے پاکستانی ہیں جن کو یونیسیف نے اسپیشل امبیسڈر اپوائنٹ کیا ہے اور سب سے بڑی بات یہ تو یہ ہے کہ آپ پہلے ایشین ہیں جن کو ڈیولپنگ نیشن سے یہ اعزاز ملا ہے تو آپ یہ ہمیں بتائیے کہ یونیسیف کا ظاہر ہے ہم سب نے نام سنا ہے لیکن آپ خاص طور پہ کیا کام کریں گے یونیسیف کے ساتھ یونیسیف کا جس طرح آپ کو پتا ہے کہ جو کام ہے وہ بچوں سے ریلیٹ کرتا ہے ان کے ہیلتھ اور بچوں کے کیئر کے لیے تو میں بھی اس کو ایک بہت بڑا فخر سمجھتا ہوں کہ مجھے یونیسیف نے اس قابل سمجھا کہ میں ان کی کسی طرح بھی مدد کر سکتا ہوں کیونکہ میرے خیال میں یہ بہت ہی عظیم آرگنائزیشن ہے جو ساری تھرڈ ورلڈ میں بچوں کے لیے جو بھی وہ کر سکے کرتے ہیں ان کے بہت پروگرامز ہیں میری فنکشن جہاں تک میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ یونیسیف کے کئی پروگرامز ہیں مثلاً چائلڈ امیونائزیشن اس میں میں وہ مجھے یوز کریں گے پبلسائز کرنے کے لیے آپ بہتر صحت کو پروموٹ کر رہے ہیں لیکن یہ بتائیے کہ جو منشیات کی لانت جو ہے جو ہمارے خاص طور پہ جو ینگر جنریشن کو تباہ کر رہی ہے تو اس کے بارے میں آپ کچھ کہنا چاہیں گے لیکن جو بھی کسی انسان کو بھی سب سے بڑی نعمت دے سکتا ہے وہ صحت ہے اور مجھے اس چیز کی نہیں سمجھ آتی کہ جب لوگوں کو پتہ ہے کہ منشیات سے صحت کو کے اوپر کتنا نقصان ہو سکتا ہے اور صرف ایک انسان کی نہیں بلکہ پورے خاندان تباہ ہو جاتے ہیں تو مجھے اس چیز کی نہیں سمجھ آتی کہ پھر بھی خاص طور پہ نوجوان لوگ اس چیز کے اوپر کیوں جاتے ہیں اور میں صرف ایک ہی چیز ایک ہی ایکسپلینیشن ہے اس کا اور وہ یہ ہے کہ لوگوں کے پاس ٹائم بہت ہے جو ان کو سمجھ نہیں آتی کیا کریں یا بورڈم فیکٹر بہت زیادہ ہے عمران خان آپ ریٹائر کب ہوں گے اگر میرے خیال میں کہ میں وہ اسٹینڈرڈ مینٹین کر سکتا ہوں جو میں نے اپنے لیے رکھی ہوئی ہیں تو تب میں کھیلوں گا اور اگر میرا خیال کہ میں نہیں رکھ سکتا تو میں پھر ریٹائر تو نہیں ہوں گا لیکن اویلیبل نہیں ہوں گا عمران صاحب آپ ہمارے پروگرام میں آئے آپ کا بہت شکریہ اچھا لگا نا آپ لوگوں سے ایک بات پوچھنی ہے اگر کوئی آئے اور یہ کہے کہ مجھے آپ کو نقصان پہنچانا ہے تو کیا آپ خاموش تماشائی بن کے بیٹھے رہیں گے
اور اگر آپ کو یہ کوئی کہے کہ جو آپ کے عزیز ہیں دوست یا گھر والے وہ ان کا قتل کرنا چاہتے ہیں ان کی جان لینا چاہتے ہیں تو آپ چپ کر کر بیٹھے رہیں گے؟ لیکن اس کے باوجود کچھ ایسے لوگ ہیں جو غلط باتیں سن کر منشیات لیتے ہیں ڈرگز لیتے ہیں اور اپنے آپ ہی کو بہت نقصان پہنچاتے ہیں اور اس سے بھی بدتر کچھ ایسے بے ضمیر لوگ ہیں جو چند سکوں کی خاطر اس زہر کو بیچتے ہیں اور ہماری زندگیاں برباد کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ ہم نوجوانوں کو اپنا معاشرہ صاف کرنا چاہیے. یہ جو لعنت ہے اس کو نکال کے پھینکنا چاہیے. ہمیں شیر بننا پڑے گا, نہ ہم منشیات کے شکار بنیں گے نہ کسی اور کو بننے دیں گے. ٹھیک کہا؟